ہماری خدا یسوع مسیح کا فضل باپ کی محبت اور روح القدس کی رفاقت و شرافت آپ سب کے ساتھ ہو۔ عزیزو، ہم پانچ ہفتوں کے تک مسیحی محبت کے اظہار اور خود نے ساری کے اعمال سے پاسٹروں کے بیدوں کو منانے کی تیاری کرتے رہے۔ آج یہاں اکٹھے ہو کر دنیا بھر کے تمام مسیحوں کے ساتھ ہم یہ پاک عبادت شروع کرتے ہیں۔ مسیح خدا جشن کے ساتھ اپنے شہر بیت المقدس میں داخل ہوا تاکہ دکھ اٹھا کر، مر کر، جی اٹھ کر ہماری نجات کا کام پورا کرے۔ چاہیے کہ ہم بھی عقیدت کے ساتھ اس واقعہ کو یاد کریں اور زندہ ایمان سے اپنے خداوند کے ہمراہ چلے۔ صلیبی دکھوں میں اس کا ساتھ دے کر ہم اس کے جی اٹھنے اور اس کی نئی زندگی میں بھی شریک ہوں۔ ہم دعا کریں۔ اے قادر مطلق خدا، ان ٹہنیوں کو برکت دے، ان کو پاک کر۔ آج ہم خوشی کے ساتھ اقرار کرتے ہیں کہ مسیح خداوند ہمارا نجات دہندہ اور بادشاہ ہے۔ بخش دے کہ ہم وفاداری کے ساتھ اس کی پیروی کریں اور ایک دن نئے اور ابدی بیت المقدس کی خوشی حاصل کریں مسیح خداوند کے وسیلے سے۔ آمین۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو۔ انجیل مقدس مقدس یوحنا کے مطابق اس کے بارے میں بات میں سے، اس وقت بہت سے لوگوں نے جو عید میں آئے تھے یہ سن کر کہ یسوع یروشلم میں آتا ہے کھجوروں کی ڈالی لی اور اس کے استقبال کو نکلے اور پکارنے لگے، ہوشانا، مبارک ہے وہ جو خداوند کے نام سے آتا ہے، مبارک ہے شاہ اسرائیل۔ اور یسوع گدی کا بچہ پا کر اس پر سوار ہوا، جیسے کہ لکھا ہے، ایسے یون کی بیٹی نہ ڈر، دیکھ گدی کے بچے پر سوار ہو کر تیرا بادشاہ آتا ہے۔ اس کے شاگرد پہلے تو یہ باتیں نہ سمجھے، لیکن جب یسوع اپنے جلال کو پہنچا تو ان کو یاد آیا کہ یہ باتیں اس کے حق میں لکھی ہوئی تھی اور اس سے یوں کیا گیا تھا۔ انجیل مقدس کے وسیلے سے ہمارے گناہ معاف کیے جائیں۔ عزیزو، آج ہم بھی پوری دنیا کے ساتھ مل کر بڑی خوشی اور شادمانی کے ساتھ شہر بیت المقدس کی طرف جائیں، جیسے یسوع مسیح جب شہر یروشلم کی طرف جاتا ہے تو لوگ بڑے جشن کے ساتھ، خوشی کے ساتھ اسے قبول کرتے ہیں اور ہوشانا کے نعرے لگاتے ہیں اور کھجوروں کی ڈالیے اور زیتون کی ڈالیے لے کر وہ اسے فاتح بادشاہ مانتے ہیں۔ آج ہم بھی اسے اپنی زندگیوں کا، نجات کا فاتح بادشاہ مانتے ہوئے بڑے ادب کے ساتھ جلوس میں شامل ہو کر خدا سے اپنی زندگی کا، اپنے خاندانوں کا اور اپنے محلوں کا بادشاہ مانیں۔ تو سب سے پہلے جو جلوس کی ترتیب ہوگی، بخوردان والے جو ہیں وہ پہلے ہوں گے، اس کے بعد سلیپ بردر، اس کے ساتھ ہی شمع والے، پھر کاہن، اور اس کے بعد جماعت جو ہے وہ ساری شامل ہوگی۔
بچے لاؤ اتھے سارے پورا سلام کر دیے Yes,
آہستہ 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 تھوڑا سلو ہو جائے. ٹیبل پھٹ لیا بھائی بھائی چھوٹے بھائی وہ ٹیبل پکڑ کے لاؤ وہ تو کٹھے کرو چورے ساری ادھر کٹھی کر دو ادھر رکھ دو ادھر ادھر رکھو ادھر یہ پھر چوبنی ہے نا چلو چلو اندر جاؤ اندر جاؤ سارے دوبارہ